بندہ ناچیز نوید بھٹی فاضل پور دا سلام قبول کرے سو دوستو، میرا یوٹیوب چینل نوید بھٹی فاضل پور کو سبسکرائب کرے سو، بیل آئیکن کو پریس کرے سو، لائک کومنٹ شیئر کرنا نہ بھول سو دوستو، کہ میرا فیس بک گروپ نوید بھٹی فاضل پور جوائن تھے سو تو پیارے پیارے اچھے اچھے ویڈیوز مل سکتے ہیں۔ ساڈے قابل احترام بھائی محسن بھٹی صاحب جو کہ رحیم یار خان سے تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے Baby.